ऑफ़र बाय वन गेट वन फ्री। अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब। बहुत सारे लोग मेरा महरम इश्क लवर्स हैं। काफ़ी सारे तो इसके सीज़न 3 का भी इंतज़ार कर रहे होंगे। तो ये खबर सिर्फ मेरा महरम इश्क रीडर्स के लिए है। जिन्हें नावल पीडीएफ में चाहिए हो मुझसे रब्ता करें। मेरा महरम इश्क सीज़न 1 और 2 दोनों का पीडीएफ आपको दिया जाएगा, और जितने लोग पीडीएफ लेंगे इस हिसाब से मैं फ़ैसला करूँगी कि मैं सीज़न 3 लाऊं या नहीं। तो जिससे मेरा महरम इश्क दोनों सीज़न पीडीएफ में चाहिए वो जल्दी से मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मैसेज करें। मेरा महरम इश्क का सीज़न 1 चूँकि इसकी ऑलरेडी पीडीएफ बन चुकी थी और किसी ने ख़ुद ही बनाकर गूगल पर अपलोड कर दी थी, इसलिए मैं पहला सीज़न आपको बिल्कुल फ्री दूँगी, क्योंकि वो पहले ही बहुत सारे लोग पढ़ चुके हैं। तो अगर मैं कहूँ कि आप मुझे उसके पैसे दें तो वो आप सबके साथ ना इंसाफ़ी होगी। लेकिन सीज़न 2 का पीडीएफ मैं ख़ुद बनवा रही हूँ, इसलिए इतनी मेहनत करती हूँ, आप लोगों को फ्री लिख कर देती हूँ। कभी कोई डिमांड नहीं की। आप लोग अपनी मर्ज़ी से लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, फॉलो करते हैं। किसी ने मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, मैंने कोई शिकवा नहीं किया। लेकिन मेरा महरम इश्क सीज़न 2 का पीडीएफ रेट 500 है। इसके साथ आप लोगों को सीज़न 1 फ्री मिलेगा। सीज़न 2 आपको कहीं भी किसी भी वेबसाइट पर नहीं मिलेगा। तो जो मेरा महरम इश्क के लवर्स दोनों सीज़न्स एक साथ पीडीएफ में पढ़ना चाहते हैं वो मेरे नीचे दिए गए इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे मैसेज करें और 20 सितंबर से पहले पीडीएफ बुकिंग करवा लें। तो जी, अब आते हैं राज आंखें तेरी रीडर्स की तरफ। तो बिल्कुल राज आंखें तेरी अक्टूबर में ख़त्म हो जाएगा, मगर एक ट्विस्ट ये है कि राज आंखें तेरी की लास्ट एपिसोड से पहले इसका पीडीएफ बन जाएगा। तो जो राज आंखें तेरी पीडीएफ में पढ़ना चाहता है उसके लिए भी यही ऑफ़र है। राज आंखें तेरी का पीडीएफ प्राइस 500 रुपये है, मगर चूँकि किस्मत नावल पहले से अपलोड है इसलिए मैं राज आंखें तेरी का सीज़न 1 जो कि फ़ेसबुक पर नहीं मौजूद, वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, इन्हें बिल्कुल फ्री पीडीएफ दूंगी। सो बाय वन गेट वन फ्री ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं और दोनों नॉवेल्स एंजॉय करें। पीडीएफ हासिल करने का तरीका ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस मुझे आपने इंस्टाग्राम पर मैसेज करना है, आपको अकाउंट नंबर दे दिया जाएगा, आपने 500 रुपये ट्रांसफ़र करने हैं और पैसे ट्रांसफ़र होने के फ़ौरी बाद दोनों पीडीएफ आपके व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर दिए जाएंगे। राज आंखें तेरी, किस्मत 2, इस कलम में है नूर, किस्त नंबर 31। कराची शहर में एक नई सुबह तुलू हो चुकी थी। ये कराची की यूनिवर्सिटी का मंजर था। दोपहर का वक्त हो चुका था। वो सब इस वक्त यूनिवर्सिटी की कैंटीन में बैठे हुए थे। अयान हमेशा की तरह किसी किताब में सर दिए बैठा था। एज़ल उससे कुछ फासले पर एक टेबल पर बैठी थी और सुलेमान हमेशा की तरह काउंटर पर खड़ा एज़ल के लिए कुछ ले रहा था। इनसे कुछ फासले पर एक तीसरी टेबल पर मुनीबा बैठी अपनी किताब खोले अहम पॉइंट्स हाईलाइट कर रही थी। वो मुकम्मल किताब की तरफ मुतवज्जह थी जब उससे महसूस हुआ कि उसके पास वाली कुर्सी खींच कर कोई बैठा है। मुनीबा जानती थी मुकाबिल कौन है, इसलिए उसे देखे बिना अपनी ध्यान लगी रही। वो मुनीबा को ही देख रही थी। फिर उसकी एक नज़र आयान तक गई। तुम्हें ऐसा क्यों लगा मुनीबा कि मैं तुम्हारी तकलीफ़ नहीं समझ सकती? हम दोनों एक ही मोड़ पर खड़ी हैं। तुम्हारा महबूब तो सिर्फ लाइल्म है और मेरा महबूब तो संगदिल भी है। कि नखियों से अयान को देखा तो आंसू टूट कर आँखों से गिरे और नवाल हाशमी के गालों पर बह गए। मुनीबा ने चेहरा उठाए अब नवाल को देखा। जो यकटक अयान को देखे जा रही थी, भीगी आंखों के साथ उसने गहरी सांस ली। क्या पता तुम्हारी किस्मत में वो शख्स हो, मगर मैं तो लाइल्म ही रह गई। तुम तो हासिल लाहासिल के दरमियान झूल रही हो और मैं तो खाली हाथ रह गई नवाल। तो फिर हमारा दुख एक जैसा कैसे हुआ? मुनीबा की आंखें नम हुईं। ऐसा महज तुम्हें लगता है मुनीबा, लेकिन ऐसा नहीं है। वो शख्स 15 साल से किसी और से मोहब्बत करता आ रहा है और ये कम अरसा नहीं होता। चाहे वो ज़रीन उसकी ज़िंदगी में ना भी आए, लेकिन उसने अयान को किसी दूसरे के काबिल नहीं छोड़ा। उसे मेरी मोहब्बत नज़र ही नहीं आती, या शायद वो जानबूझकर अंधा बन जाता है। वो बोल नहीं पा रही थी, गले में गीली गेंद अटक गई। हम दोनों एक जैसी हैं मुनीबा। मैंने उस दिन तुम्हें जो सब भी कहा तुम्हारी भलाई के लिए कहा था। तुम मेरी दोस्त हो और मुझे बहुत अजीज़ हो। मैं नहीं चाहती थी जैसी तकलीफ़ पल पल मुझे हो रही है तुम्हें भी वैसी तकलीफ़ हो, मगर तुमने मुझे ही गलत समझ लिया। मैं क्यों तुम्हारा बुरा चाहूँगी मुनीबा? भीगी आंखें, सवालिया निगाहें मुनीबा के चेहरे पर जमी थी। मुनीबा ने नफ़ी में सर हिलाया। सॉरी, मैं कुछ ज़्यादा ही कह गई थी। मुझे तुम्हें इतना सब नहीं कहना चाहिए था। मैं कैसे भूल गई नवाल कि तुम ही तो हो जो मेरी तकलीफ़ महसूस कर सकती हो, और कोई मुझे समझ ही नहीं सकता। आखिर क्यों ये मोहब्बत हमें इतना बस
बेबस कर देती है। मुनीबा की निगाहें अब सुलेमान की जानिब उठीं, जो एज़ल के पास कुर्सी खींचते हुए बैठा उसे कुछ कह रहा था। नवाल की आंखों से आंसू बहते मुसलसल चेहरा गीला कर रहे थे। मैंने एक फ़ैसला किया है मुनीबा, नवाल कुछ संजीदगी से बोली। मुनीबा ने चौंक कर उसे देखा। मैं इंटर कंप्लीट करने के बाद आउट ऑफ कंट्री चली जाऊंगी। अपनी स्टडीज़ के लिए मेरे पापा चाहते हैं कि मैं उनका बिजनेस संभालूं, और यहाँ रहकर पढ़ूंगी तो फिर मेरा दिल रोज़ नई अजियत का शिकार होगा। ज़िंदगी में पहली बार मुनीबा ने नवाल को इस तरह रोते देखा था। वो फ़ौरन परेशान हुई। नवाल, तुम ठीक तो हो? तुम ऐसे कभी रोती नहीं हो, क्या बात है? अंकल फोर्स कर रहे हैं क्या? उसने परेशानी से पूछा। नवाल का सर नफ़ी में हिला। इतने में अयान की नज़र इन दोनों तक गई। नवाल रो रही थी। वो बेहद बेयकीनी से ये मंजर देख रही थी। नवाल सारी दुनिया को रुलाने का हुनर रखती थी, मगर वो खुद कभी भी रो नहीं सकती थी। बात कुछ सीरियस थी। वो कुर्सी छोड़ता हुआ उठा और इन दोनों की जानिब आया। फिर उनके पास ही कुर्सी खींचते बैठ गया। क्या चल रहा है लड़कियों? अयान ने मुस्कुराते कहा। मुनीबा मुश्किल मुस्कुरा सकी और जल्द से जल्द वहाँ से गायब होना चाहा। मैं ज़रा ये किताब लाइब्रेरी में वापस दे आऊँ, आप दोनों बैठे बातें करें। वो इन दोनों को अकेला छोड़कर जल्दी से भागी। उसके जाने के बाद अयान ने नवाल को देखा, जो अब कुछ हद तक खुद पर काबू पा चुकी थी। अयान साफ उसकी आंखों में सुर्खी देख सकता था। कहीं बाहर लंच करने चले? मुस्कुराते नवाल को ऑफ़र की। नवाल के लबों को तंजिया मुस्कुराहट ने छुआ। आपके पास हम जैसों के लिए वक्त है? आप तो बहुत बड़ी शख्सियत है, मैं आपका वक्त ज़ाया नहीं करना चाहती। वो जल्दी से अपना बैग टेबल से उठाती उठ गई। इससे पहले वो वहाँ से हिलती इसकी कलाई लम्हों में अयान के हाथ में आई। नवाल हाशमी का सारा वजूद रेत का ढेर बन गया। वो बस की कलाई पकड़े कुर्सी से उठ रहा था। इतना भी बिजी बंदा नहीं हूँ, और लंच के लिए टाइम निकाला जा सकता है। डियर कज़न, चलो आ जाओ, अब ज़्यादा नखरे मत दिखाओ। अयान जमाल ये ऑफ़र हर किसी को नहीं करता। वो मुस्कुराया था। वो जब भी यूँ मुस्कुराता था नवाल का दिल बेकाबू हो जाता था। एक तो जालिम कत्ल बेदिल ज़िद करता था। वो मज़ीद बहस न कर सकी। जब वो वहाँ से ना हिली तो मजबूरन अयान को उसका हाथ पकड़े पार्किंग की जानिब जाना पड़ा। सुलेमान कुछ हैरानगी से उसे देख रहा था, जिसके सामने खाना पड़ा था, लेकिन वह खाना खाने की बजाय किसी गहरी सोच में डूबी हुई थी। एज़ल, सुलेमान ने उसका कंधा हिलाया तो वो चौंक कर होश में आई। हाँ? उसने खाली खाली निगाहों से सुलेमान को देखा। कहाँ खोई हो? ऐसा पहली बार देखने को मिल रहा है कि एज़ल जमाल के सामने खाना पड़ा है, मगर वो खाने की बजाय किसी के ख्यालों में गुम है। सुलेमान के लहजे में वाज़ह शरारत थी। एज़ल ने उसे खफगी से घूरा। बकवास ना किया करो मेरे साथ सुलेमान। वो एक मुक्का सुलेमान के कंधे की जीनत बन चुका था। सुलेमान अपने कंधे को मसलते हुए हंस दिया। नहीं, मैं बकवास तो नहीं कर रहा, सच कह रहा हूँ। वैसे किसके ख्यालों में खोई हो आज? खाना भी भूल गई? सुलेमान अभी भी शरारत के मूड में था। एज़ल के गुस्से का गिराफ बढ़ा। है कोई मेरा बहुत ख़ास? सुलेमान को मज़ीद जलाने के लिए वो जल भुनकर बोली। सुलेमान का कहका बेसाख्ता था। क्या ही होता बीवी, अगर तुम ये कहती कि तुम मेरे यानी अपने मजासी खुदा के ख्यालों में खोई हो, तो मुझे ना चीज़ के दिल को चंद पल के लिए करार आ जाता, मगर नहीं, मुझे तो जालिम बीवी मिली है। सुलेमान फुल ड्रामाई अंदाज में बोला था कि एज़ल ने उसे कत्ल कर देने वाली नज़रों से घूरा। कसम से बहुत ही कोई नाशुक्र इंसान हो। वो बहुत अफसोस से बोली थी। चेहरे पर नागवारी के तासुरात आए। एक दुनिया एज़ल जमाल के पीछे पागल है मिस्टर सुलेमान, लेकिन अगर मैंने तुम्हें चुना है तो बजाय शुक्र अदा करने के तुम मुझसे मैं ऐप निकाल रहे हो। गुस्से से कहते उसने खाना सुलेमान की जानिब किया। सुलेमान के चेहरे पर खुशकुन तासुरात थे। इसीलिए तो मैं कहता हूँ ना, आई लव यू। एज़ल का गुस्सा लम्हों में गायब हुआ और वह सर से लेकर पैर तक पलिश कर गई। तुम ये खाना खाओ, मेरा दिमाग मत खाओ। चेहरा मोड़े जल्दी से उसने खुद को ब्लश होने से रोका। सुलेमान की हंसी एक बार फिर छूटी। एज़ल ने चेहरा मोड़े सख्त नज़रों से घूरा। सुलेमान ने जल्दी से अपनी हंसी जब्त की और अच्छा बच्चा बन गया। अच्छा ये सब छोड़ो, बताओ परेशान क्यों हो? अब सुलेमान कुछ संजीदा हुआ। एज़ल के तने असाब ढीले पड़े। वो दोबारा चेहरा झुकाए कुछ सोचने लगी। मैं मामा के बारे में सोच रही थी सुलेमान। अब एज़ल बोली तो लहजा कुछ अफसरदा था। बाबा के बारे में? मगर क्यों, क्या हुआ? सब खैरियत? सुलेमान भी अब लम्हों में परेशान हुआ। एज़ल ने इस बात में सर हिलाया। वो बहुत परेशान थे सुलेमान। क्या तुम इमेजिन कर सकते हो, उन्होंने कल सुबह फजर से पहले 4 बजे मुझे फ़ोन किया था कि 10 मिनट में तुम्हें पिक करने आ रहा हूँ, उठ जाओ। उसके बाद वो मुझे अपने साथ साहिल समुंदर पर ले गए। और सुलेमान की आंखें हैरत से पूरी खुल गईं। वो बहुत परेशान थे। फिर मुझसे बात करने के बाद उन्हें कुछ सुकून हुआ।
تو ہم 5 بجے واپس آ گئے۔ ایزل کی آنکھوں میں نمی آن ٹھہری۔ تمہیں ان کا خیال کرنا چاہیے سلیمان، وہ زرین آپی کے ابھی تک واپس نہ ملنے سے بہت تکلیف میں ہیں، اور اوپر سے ممانی کو تکلیف میں دیکھ کر انہیں مزید تکلیف ہوتی ہے۔ تم زیادہ سے زیادہ ان کے ساتھ رہا کرو، تم ان کی اولاد ہو، انہیں تمہاری ضرورت ہے۔ ضروری نہیں ہر بار وہ منہ سے ہی کچھ کہیں، احساس سمجھنے کے لیے ہوتے ہیں۔ ایزل بہت نرمی سے اسے سمجھا رہی تھی۔ سلیمان نے نم آنکھوں سے اس بات میں سر ہلایا۔ ہموں کے سامنے ذکر مت کرنا کہ میں نے تمہیں یہ بتا دیا ہے، تمہیں صرف اس نیت سے بتایا کہ تم ان کا سہارا بنو۔ انہیں تنہا محسوس نہ ہونے دو، ورنہ میں نہ ہی انہیں اور نہ ہی تمہیں پریشان دیکھ سکتی ہوں۔ وہ مجھے بہت عزیز ہیں، اور تم بھی مجھے بہت عزیز ہو۔ تم میری زندگی کے ساتھی ہونے سے پہلے ان کے بیٹے ہو، اس لیے میں تم سے یہ سب شیئر کر رہی ہوں۔ سلیمان نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ فکر مت کرو، اب سے میں دھیان رکھوں گا۔ ایزل نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ شکریہ ایزل، سلیمان کی آواز بھیگ گئی۔ ایزل نے نفی میں سر ہلایا۔ تم میری زندگی میں نہ ہوتی تو میرا کیا ہوتا؟ ایزل نم آنکھوں سے ہنس دی۔ وہ بے ساختہ اسے اپنے قریب کرتا کندھے سے لگا لیا۔ میں ایسی زندگی تصور نہیں کرنا چاہتا تھا جس میں تم نہ ہوتی۔ وہ آنکھیں بند کیے بڑبڑایا۔ ایزل ایک دم ہلکی پھلکی ہو گئی تھی، اس لیے اب وہ کھانے کی طرف متوجہ ہو چکی تھی جو سلیمان اس کے لیے لایا تھا، اور اسے کھانا کھاتے دیکھ سلیمان ہنس دیا تھا۔ وہ دونوں سارا راستہ خاموشی سے آئے تھے۔ نوال نے ایک بار بھی چلتی گاڑی میں اسے نہیں دیکھا، وہ بس ونڈو سے باہر گزرتے مناظر دیکھ رہی تھی۔ ایان نے گاڑی ریسٹورنٹ میں پارک کی، پھر گاڑی سے اترا تو وہ بھی اتر آئی۔ دونوں آگے پیچھے ریسٹورنٹ میں داخل ہوئے۔ ایان نے خالی ٹیبل تک گیا اور وہ کرسی کھینچتے بیٹھ گیا، تو نوال بھی اس کے سامنے والی کرسی کھینچتے بیٹھ گئی۔ ایان نے ایک نظر مینیو دیکھا، پھر نوال کو کیا لوگی نرمی سے سوال پوچھا۔ نوال کا موڈ ابھی بھی آف لگ رہا تھا۔ جو مرضی منگوا لیں، وہ بددلی سے بڑبڑائی۔ ایان نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، تمہاری پسند کا کچھ کھاتے ہیں۔ نوال نے بے حیرت سے ایان کو دیکھا۔ کمال ہے، آج آپ مجھ پر بہت مہربان ہو رہے ہیں، اور میری پسند کو اتنی ویلیو مت دیں کہ آپ کی زندگی مشکل میں آ جائے گی۔ نوال کا لہجہ تلخ ہوا۔ ایان مسکرا رہا تھا۔ میں کھانے کی بات کر رہا ہوں نوال۔ اس نے نوال کا موڈ ٹھیک کرنا چاہا۔ نوال دونوں ہاتھ ٹیبل پر مارتی ذرا سی ایان کی جانب جھکی۔ لیکن میں کھانے کی نہیں، اپنی اور آپ کی زندگی کی بات کر رہی ہوں مسٹر ایان جمال۔ وہ چیخ پڑی، آنکھیں نمکین پانیوں سے بھر گئیں۔ اسے اتنا پریشان اور ایموشنل ہوتا دیکھ ایان کچھ پریشان ہوا۔ نوال، اس نے کچھ اونچے لہجے میں کہتے نوال کو جگہ کا احساس کروانا چاہا۔ نوال کا دل چاہ رہا تھا دھاڑیں مار مار کر روئے، اس لیے خود پر ضبط کرتی اپنا بیگ ٹیبل سے اٹھاتی وہ کرسی سے اٹھ گئی۔ اس سے پہلے وہ ریسٹورنٹ سے باہر نکلتے ایان جلدی سے اس کے پاس پہنچتا اس کا ہاتھ پکڑے اسے روک چکا تھا۔ نوال نے ساکت نگاہوں سے پلٹتے اپنی کلائی اس کے ہاتھ میں دیکھی۔ کیا ہو گیا نوال؟ میں بس ایک بات کر رہا تھا، اتنی ہائپر کیوں ہو رہی ہو؟ چلو آؤ بیٹھ کر بات کرتے ہیں، نرمی سے کہتے وہ واپس اسے کرسی تک لایا اور اسے واپس وہاں بٹھایا، خود بھی کرسی کھینچتے بیٹھا۔ پہلے اس کے لیے کچھ آرڈر کیا، پھر وہ اس کی جانب متوجہ ہوا۔ جہاں تک میں تمہیں جانتا ہوں تو نوال ہاشمی رونے والوں میں سے نہیں، رلانے والوں میں سے ہے۔ پھر آج آنکھوں میں آنسو کیوں؟ ایان ابھی نرمی سے ہی بات کر رہا تھا۔ نوال کے غصے کا گراف پڑا۔ آپ کو واقعی ایسا لگتا ہے کہ آپ مجھے جانتے ہیں؟ اس نے تیز لہجے میں ایان سے سوال کیا۔ اگر مجھے جانتے تو میری آنکھوں میں چھپی تکلیف کیوں نہیں پڑھ سکتے آپ؟ اس لیے ایسے دعوے مت کریں جن پر آپ پورا نہیں اتر سکتے۔ اور دوسری بات، نوال ہاشمی نے رونا نہیں، لوگوں کو رلانا سیکھا ہے۔ وہ اپنی آنکھوں کی نمی رگڑ کر صاف کر گئی۔ ایان فکر مند سا اسے دیکھ رہا تھا۔ ہو گئی بڑی بڑی باتیں اور بڑے بڑے ڈائلاگس، اب بتاؤ کیوں رو رہی تھی؟ میں نے خود تمہیں یونیورسٹی میں روتے ہوئے دیکھا ہے، کیا بات تمہیں پریشان کر رہی ہے؟ کیونکہ جہاں تک میں تمہیں جانتا ہوں نوال ہاشمی کسی بات کی ٹینشن نہیں لیتی۔ ایان ابھی بھی فکر مند سا اس سے پوچھ رہا تھا کہ نوال بے ساختہ رونے لگی۔ اس بار اس نے خود پر ضبط کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ دونوں ہاتھ چہرے پر رکھے اس نے اپنی ہچکیاں اور سسکیاں قابو کرنے کی کوشش کی۔ ایان تو بھونچا کر رہ گیا۔ جلدی سے اس نے ٹیبل پر بڑے جگ سے پانی کا گلاس میں ڈالا اور گلاس نوال کی جانب بڑھایا۔ ریلیکس نوال، کیا ہو گیا؟ یہ لو پانی پیو۔ لہجہ مزید نرم ہو گیا۔ نوال نے بہت مشکل سے خود پر قابو پایا، پھر اس کے ہاتھ سے گلاس لیتے اس نے چند گھونٹ پانی کے بھرے، تب جا کر کہیں سکون ہوا۔ پاپا چاہتے ہیں کہ میں انٹر کرنے کے بعد لندن جاؤں اور وہاں پر جا کر اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کروں اور ان کے بزنس کو سنبھالوں۔ ان کے کسی دوست نے اپنے بیٹے کا میرے لیے پرپوزل بھیجا ہے اور وہ بھی وہیں لندن میں اپنے باپ کا سارا بزنس سنبھال رہا ہے، اور پاپا چاہتے ہیں کہ چند ماہ میں ہی میرا نکاح ہو جائے تاکہ لندن جانے سے پہلے ہی میں اس شخص سے نکاح کر لوں، وہیں میری ہیلپ کرے گا، لیکن مجھے کسی سے نکاح نہیں کرنا۔ نوال کی ساری بات سنتا ایان لمحوں میں پریشان ہوا۔
तो उसकी असल परेशानी की वजह ये प्रपोज़ल था। तुम साफ अंकल को मना कर दो, इसमें कोई परेशानी वाली बात तो है नहीं। इस तरह रो क्यों रही हो? आयान ने लम्हों में हल निकाला। नवाल भीगी आंखें उठाए आयान को देखा और आयान के दिल को कुछ हुआ। वो उसे पसंद करती थी और वो ये बात जानता था, मगर वो चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता था। क्यों मना करूँ मैं? कोई वजह तो हो। पापा कहते हैं वो हर लिहाज से परफेक्ट बंदा है और मैं उसे किस लिए ठुकरा रही हूँ? वो धीमे लहजे में चीखी थी। आयान एकदम से खामोश हो गया। उसके पास मज़ीद अल्फाज नहीं थे। नवाल तकलीफ़दा आँखों के साथ उसे ही देख रही थी। क्यों? आपको मेरी आंखों में तकलीफ़ नज़र नहीं आती? आप सब जानते हैं और ये बात मैं जानती हूँ, फिर भी मुझे इस तरह इग्नोर करते हैं। बताएं क्यों? एक बार फिर चीख उठी। आया ने घबरा कर उस आसपास देखा। रेस्टोरेंट इस टाइम तकरीबन खाली ही था, इसलिए कोई उनके जाने मत बजाना हो सका। आया ने गहरी सांस ली। देखो नवाल, किसी से मोहब्बत हो जाना, इसमें इंसान का अपना अख्तियार नहीं होता। मैं जानता हूँ कि इन सब में तुम्हारा कसूर नहीं है। क्या मैंने तुम्हें कभी ऐसा कहा कि मुझसे दूर रहो, मुझसे मोहब्बत मत करो? मैं जानता हूँ कि ये तुम्हारे बस में नहीं है, मगर मैं चाहकर भी तुम्हें उम्मीद नहीं दे सकता, क्योंकि ये सच्चाई है। मैंने कभी भी तुम्हें इस नज़र से नहीं देखा। तुम अच्छे से जानती हो कि मैं तो ज़रीन। उसके अल्फाज अभी मुंह में ही थे कि जब नवाल ने उसकी बात दृष्टि से काटी। ज़रीन ये, ज़रीन वो, ज़रीन ज़रीन कौन है ये ज़रीन? यहाँ ना होकर भी वो हर वक्त यहाँ रहती है। उसका इशारा अयान के सीने की जानिब गया। अयान ने जब्त से मुट्ठियाँ भींच लीं। ज़िंदगी के 15 साल बहुत होते हैं अयान, भूल जाएं उसे। क्या पता अब तक वो किसी और की हो गई हो। और वो कहाँ है? क्या आपकी ज़िंदगी में कहीं है? वो वापस आएगी तो आपको इतनी उम्मीद क्यों है? वो सिर्फ आपकी होगी। आपको सिर्फ वो मोहब्बत नज़र आती है जो आप ज़रीन से करते हैं। और मेरी मोहब्बत का क्या, जो मुझे आपसे हो गई है? क्यों देते हैं इतनी तकलीफ़? वो धीमे लहजे में चिल्लाती एक बार फिर रोने लगी। सारा जिस्म कांप रहा था। अयान के दिल पर यकायक बहुत सारा बोझ बढ़ गया। बहुत मुश्किल से वो अपना रोना काबू कर पाई। देखो नवाल, मैं ये नहीं कह रहा कि मुझसे मोहब्बत करो, क्योंकि मैं जानता हूँ ये किस कदर अजियत देती है, लेकिन मैं चाहकर भी तुम्हारी मोहब्बत का कुछ नहीं कर सकता। तुम भी तो मोहब्बत की तकलीफ़ समझती हो। तुम्हारी मोहब्बत की कदर करता हूँ। मुझे तुम्हारी मोहब्बत से अकीदत है, मगर मैंने सिर्फ तुम्हें अपनी कज़न समझा है। इसी नज़र से देखता हूँ। मेरे लिए तुम और इज़्ज़त दोनों एक जैसी हो। हम दोनों कभी एक नहीं हो सकते, क्योंकि मैं सिर्फ एक औरत का हूँ और वो सिर्फ ज़रीन है। नवाल के दिल से छन से कुछ टूटा था। और अगर किसी ने वापस आने के बाद आपके होने से इनकार कर दिया तो क्या करेंगे आप? फिर भी मेरी मोहब्बत को ठुकराते रहेंगे? इस बार उसने बहुत तकलीफ से यह सवाल पूछा। अयान की आंखों में नमी थी, होंठों पर जख्मी सी मुस्कुराहट थी। ठीक है, मैं तुमसे वादा करता हूँ, अगर उसने ऐसा किया तो मैं तुम्हें और तुम्हारी मोहब्बत को एक मौका ज़रूर दूंगा, मगर इससे पहले तुम सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस करोगी, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं सोचोगी। दूसरी बात, तुम्हें लंदन जाकर नहीं पढ़ना तो कोई तुम्हें फोर्स नहीं करेगा। तुम यहाँ पर भी पढ़ सकती हो। कराची शहर में बहुत अच्छे इदारे हैं जहाँ तुम पढ़ सकती हो। और तीसरी बात, तुम्हारे प्रपोजल के हवाले से मेरे दिमाग में इसके लिए एक आइडिया है। नवाल हैरान हुई। कैसा आइडिया? तीखे लहजे में अयान से सवाल पूछा। अयान थोड़ा सा उसकी तरफ झुका। तुम्हारे कम्फो कराटों की ट्रेनिंग किस दिन काम आएगी? अब सुनो क्या करना है। वो इसके साथ सर जोड़े अब सब आइडिया बता रहा था, जिसे सुनने के बाद नवाल के चेहरे पर ज़िंदगी से भरपूर मुस्कुराहट रेंगी। अयान का आइडिया बता चुका था। नवाल हाशमी अपनी असल टोन में वापस आ चुकी है। कैसा लगा आइडिया? सारी बात बताने के बाद आया ने नवाल से पूछा। नवाल के होंठों पर ज़िंदगी से भरपूर मुस्कुराहट थी। वाह, आपका आइडिया तो बहुत कमाल का है। बस हमें अब इस मिस्टर के पाकिस्तान आने का इंतज़ार करना होगा। उसके बाद इसका प्रपोजल मैं उसके मुंह पर मारूंगी। नवाल अहद कर चुकी थी। इतने में वेटर उनके सामने खाना सर्व कर रहा था। चलो, अब तुम्हारा मूड अच्छा हो गया, चलो कुछ खाते हैं, अयान ने मुस्कुरा कर कहा। नवाल का दिल एकदम हल्का फुल्का हो गया। वो खुलकर मुस्कुराई, नम आँखों से अयान को देखा। वैसे आप इतना भी संग दिल नहीं है, वो आहिस्ते से बड़बड़ाई, मगर उसका बड़बड़ाना अयान सुन गया। क्या कहा? संग दिल? उसने हैरानगी से चेहरा उठाए नवाल को देखा, जो नफ़ी में सर हिलाती अब हंस रही थी। ये मोहब्बत भी कितनी अजीब होती है ना। महबूब ज़रा हंसकर बात कर ले तो आशिक के सारे ज़ख्म भर जाते हैं। इस्लामाबाद शहर पर अब भी दोपहर ढल चुकी थी। शाम के साए फैल रहे थे। हॉस्पिटल का सर्द कॉरिडोर और वहाँ से गुजरते लोग, सब मामूल के मुताबिक था। मीनाल उसके पास स्टूल पर बैठी थी और उसे ही देख रही थी, जो आज सुबह से कुछ ज़्यादा ही मुरझाई हुई मालूम हो रही थी। एक तो उसने सुबह से कुछ खाया पिया भी नहीं था, ऊपर से थी भी खामोश, कोई बात भी नहीं कर रही थी। मीनाल को उसकी ये खामोशी परेशान कर रही थी। कितनी देर कमरे में खामोशी छाई रही, फिर बिलाखिर मीनाल ने हिम्मत करते उसे मुखातिब किया। ज़रीन, क्या बात है? खामोश हो, कुछ परेशान भी लग रही हो।
उसका लहजा नर्म था, फिक्रमंदी लहजे से ही नुमाया थी। ज़रीन जो यकटक छत को देख रही थी, चेहरा मोड़े उसने मिनाल को देखा, फिर धीरे से सर को नफ़ी में जंबिश दी। कुछ भी ठीक नहीं है, ऐसा लग रहा जैसे सब खत्म होने वाला है। वह किस कदर शकिस्ता दिल से ये अल्फाज बोल रही थी कि मिनाल का दिल दहल उठा। ऐसी बातें क्यों कर रही हो? तुम्हारी अरमान भाई से कोई बहस हुई है? उसने डरते हुए पूछा। ज़रीन ने नफ़ी में सर हिलाया। लड़ाई झगड़े, बहसों मबाइसा, रूठना मनाना वहाँ होता है जहाँ कुछ गुंजाइश हो, और हमारे रिश्ते में कोई गुंजाइश ही नहीं हो। जी बातें कर रही थी कि मिनाल परेशान होती जा रही थी। ये पहेलियों में बातें क्यों कर रही हो? साफ साफ बताओ, क्या बात है? क्या चीज़ है जो तुम्हें परेशान कर रही है? ज़रीन ने चेहरा मोड़े मिनाल को देखा तो मिनाल ने उसकी सुर्ख होती आंखें देखीं। आंखों में तकलीफ़ देखकर उसके दिल को कुछ हुआ। आलम ने कहा वो मुझे छोड़ देंगे। अल्फाज थे किसी से जो एक पल के लिए मिनाल को अपने वजूद में जाता महसूस हुआ। क्या कह रही हो? उसने बहुत मुश्किल से यह सवाल पूछा। और कमरे के बाहर अरमान आलम इससे पहले दरवाज़ा खोले कमरे में दाखिल होता इन दोनों की आवाज़ ने उसके कदम वहीं साकत कर दिए। वो एकदम भी आगे ना हिला सका। उसने गुस्से में कह दिया, इतनी ही बोझ हूँ तो छोड़ दें। और जानती हैं उन्होंने क्या कहा? मिनाल साकत निगाहें से जरीन को देख रही थी और दरवाजे के हैंडल पड़ा रखे अरमान आलम का हाथ कांप उठा। क्या कहा? मिनाल की परेशानियों से आवाज़ उभरी। जरीन के लबों को एक ज़ख्मी मुस्कुराहट ने छुआ। उन्होंने कहा, फ़िक्र मत करो, तुम्हें छोड़ ही देना है। बस पहले अपने नाम पर लगे इस कलंक को तो मिटा लूँ। आंसू उसके पलकों के बाहर तोड़ कर गिरे और गालों पर फिसल गए। बहुत ज़ख्मी सांस पड़ी। उसकी हंसी की आवाज़ दरवाजे तक गई, मगर उसकी हंसी में तकलीफ़ थी जो वहाँ मौजूद दोनों नफूस महसूस कर सकते थे। लाइक सीरियसली? इस शख्स को एक जीती जागती इंसान के जज्बात से ज़्यादा अपने नाम और अपनी इज्जत की परवाह है। वो हंसती जा रही थी। मिनाल का दिल धड़कने से इनकारी हुआ। सरीन, तुम ठीक हो? वो जल्दी से स्टूल से उठकर उसके पास बेड पर ही बैठ गई। सरीन की आंखों से आंसू का रेला बह निकला। मैं ठीक हूँ, मुझे क्या होना है मिनाल आपी? सालों से तकलीफ़ें बर्दाश्त करती आ रही हूँ, तब कुछ नहीं हुआ तो अब क्या ही होगा? मैं ही पागल थी जो इस शख्स से उम्मीदें लगा कर बैठ गई कि चलो एक ना एक दिन तो सब कुछ ठीक हो ही जाएगा। मैं भी तो इस रिश्ते में एडजस्ट होने की कोशिश कर रही हूँ। ऐसा क्यों होता है कि निकाह तो दो लोग अपनी मर्ज़ी से कर लेते हैं, लेकिन सेक्रीफाइसेस और कॉम्प्रोमाइज़ सिर्फ एक इंसान ही करता है। मिनाल जानती थी इस वक्त ज़रीन का दिल किस कदर तकलीफ़ की गहराइयों तक चीरा जा चुका है। तुम ठीक हो? अगर तुम्हें अरमान भाई ने छोड़ दिया तो क्या होगा? तुम जिंदा रह लोगी? मिनाल ने किसी गम की कैफियत में पूछा। ज़रीन थोड़ा सा ऊपर उठकर बैठ चुकी थी। नफ़ी में सर हिलाकर उसने अपने आंसू साफ़ किए। शायद इस शख्स के बिना ज़िंदा न रह सकूं। अगर उन्होंने अपना नाम मेरे नाम से जुदा कर दिया तो कसम खुदा की आप ही मेरी जान निकल जाएगी। वो बेसाख्ता दोनों हाथ चेहरे पर रखे घुटी घुटी सिसकियों से रोने लगी और अरमान आलम का वजूद जहाँ था वहीं का वहीं साकत रह गया। कितनी ही देर वो वहीं दरवाजे पर हाथ रखे दहलीज में खड़ा उसे रोते हुए सुन रहा था। किसी ने अंदर से दिल दोधारी तलवार की तरह काटा था। मिनाल बेबसी से उसे देख रही थी। तो पागल, तुमसे किसने कहा था उन्हें छोड़ने की बात कहो? मिनाल ने बेबसी से बड़बड़ाई। तो क्या करती, इंसान हूँ, मुझे भी गुस्सा आ सकता है। अरमान ने गहरी सांस ली। यकीन नहीं हो रहा था कि कोई उसे इस हद तक भी चाह सकता है। हाँ, उसने सिर्फ साफ इस लड़की की आंखों में अपने लिए पसंदीदगी देखी थी, मगर वह इस लड़की के साथ अपना मुस्तकबिल प्लान नहीं कर सकता था। ये बात तो तय थी। वो दोनों अलग रास्तों के मुसाफिर थे, दोनों की मंजिल अलग थी। फिर दोनों एक कैसे हो सकते थे? दोनों बहनों के दरमियान एक लंबी खामोशी छाई रही और अरमान जो दरवाजे में ही खड़ा था, अचानक किसी ने पीछे से कंधे पर हाथ रखकर कि वो चौंक कर होश में आया। तुम अभी तक यहीं खड़े हो? सुबह बेगम की आवाज़ पर उसने नफ़ी में सर हिलाया और जल्दी से कमरे से दाखिल हुआ तो सुबह बेगम भी उनके पीछे ही कमरे में दाखिल हुई। दोनों को देखते दोनों अपने आंसू साफ किए। अब ज़ुबिया बेगम ज़रीन के पास खड़ी उसके बालों में हाथ फेर रही थी। अब तुम्हारी तबीयत पहले से बेहतर है तो ये मज़ीद हॉस्पिटल में रहने की ज़रूरत नहीं है। आराम करना है घर में भी हो सकता है, इसलिए तुम्हें डिस्चार्ज करवा लिया है। चलो शाबाश, कपड़े चेंज करो, हम घर चलते हैं। सुबह बेगम ने बहुत मोहब्बत से कहा। ज़रीन ने एक निगाह उठाया अरमान को देखा जो खामोशी से उसके पास बेड पर एक बैग रख रहा था। यकीनन इसमें ज़रीन के लिए कपड़े थे जो सुबह बेगम लेकर आई थी। उसने इस बात में सर हिलाया। मिनाल ने उसे सहारा देकर बेड से खड़ा किया और उसका हाथ पकड़े छोटे छोटे कदम चलती हुई वॉशरूम में दाखिल हुई। चंद मिनट बाद वह काशी रंग की फ्रॉक पहने वॉशरूम से बाहर निकली। वो मिनाल के साथ छोटे छोटे कदमों से चलती हुई पार्किंग तक आई। ज़ुबिया बेगम ने ही कहा था उसे चलना चाहिए ताकि उसकी तबीयत बेहतर रहे। मिनाल को घर से फ़ोन आ गया, इसलिए वो जल्दी से खान हाउस के लिए निकल गई। मरीम की तबीयत शायद ख़राब थी, इसलिए वो इसे अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी। वैसे भी उसे फ़िलहाल अरमान और ज़रीन को अकेला छोड़ देना चाहिए था। चलो आगे बैठो, सुबह बेगम ने उसे हुक्म दिया।
نہیں، میں پیچھے ٹھیک رہوں گی، زرین ہلکی سی آواز میں منمنائی۔ کیوں؟ آگے کیڑے کاٹ کھانے کو دوڑتے ہیں؟ انہوں نے غصے سے کہتے زرین کو ارمان کے ساتھ فرسٹ سیٹ پر بٹھایا اور خود پیچھے والی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ ارمان سنجیدگی سے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ گاڑی ہاسپٹل کی حدود سے نکل گئی۔ اس نے ایک بار بھی ارمان عالم کو نہیں دیکھا، بس سیٹ کی پوسٹ سے ٹیک لگائے وہ باہر گزرتے مناظر دیکھ رہی تھی اور اپنی زندگی کے 21 سال کھنگال رہی تھی، جس شخص کی خاطر اپنے والدین تک بھول آئی۔ وہ جیسے کہہ رہا تھا کہ میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ ابھی اس نے محض کہا ہی تھا تمہیں چھوڑ دوں گا تو اسے اتنی تکلیف ہو رہی تھی، اگر واقعی وہ چھوڑ دے گا تو پھر زرین کا کیا ہوگا؟ ارمان نے ایک دو بار کی نکھیوں سے اسے دیکھا جو اپنی ذات میں محدود تھی۔ اتنے میں گاڑی شیرازی ہاؤس کا وسیع و عریض احاطہ عبور کرتی فوج میں جا رکی۔ صبح بیگم گاڑی سے اتری اور اس کا ہاتھ پکڑا۔ وہ ان کے سہارے قدم قدم چلتی لاؤنج میں داخل ہوئی کیونکہ ابھی زہر کی وجہ سے جسم میں کمزوری باقی تھی۔ صبح بیگم کے ساتھ وہ لاؤنج سے ہوتی سیڑھیوں تک آئی۔ جب انہوں نے ارمان کو مخاطب کیا، چلو اب اسے سہارا دے کر اوپر لے چلو، میں اس کے لیے سوپ بنا کر لاتی ہوں۔ منہار بتا رہی تھی صبح سے کچھ نہیں کھایا، فی الحال اس کے لیے سوپ بہتر رہے گا۔ زرین نے کچھ نہیں کہا، نہ ہی ارمان کچھ کہہ سکا۔ انہوں نے ارمان کو بازو سے پکڑے اپنے قریب کیا، پھر زرین کا ہاتھ ارمان کے ہاتھ پر رکھا اور خود کچن میں چلی گئیں۔ بے ساختہ دونوں کی نگاہیں ٹکرائیں۔ میں چلی جاؤں گی، زرین نے آہستگی سے کہتے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا اور ریلنگ پر ہاتھ رکھے 2 سیڑھیاں بمشکل چڑھ سکی۔ آنکھوں کے سامنے بار بار کمزوری کی وجہ سے اندھیرا چھا رہا تھا۔ قسم خدا کی آپ ہی میری جان نکل جائے گی۔ ارمان کے کانوں میں بس بار بار ان الفاظ کی بازگشت سنائی دے رہی تھی۔ اس کے پیچھے ہی 2 سیڑھیاں پھلانگتا تیسری سیڑھی تک پہنچا۔ زرین نے سہارا لینے کے لیے دوسرا ہاتھ بھی ریلنگ پر رکھنا چاہا جب درمیان میں ہی ارمان کا ہاتھ آ گیا۔ اس کا ہاتھ بالکل ارمان کے ہاتھ کے اوپر آ لگا۔ ایک بار پھر اس نے چہرہ موڑے ارمان کو دیکھا۔ ارمان نے اس کے ہاتھ پر گرفت سخت کی اور اس پر زرین نے بحث نہیں کی۔ دوسرے ہاتھ سے اس نے ارمان کا بازو پکڑا اور پھر آہستگی سے سیڑھیاں چڑھتی ہوئے اس کے سہارے اوپر کمرے تک پہنچی۔ ارمان سیدھا بیڈ تک آیا۔ وہ جیسے ہی بیڈ پر بیٹھی تو اس نے جلدی سے ارمان کا ہاتھ اور بازو چھوڑ دیا۔ ارمان نے تھوڑا سا آگے ہوتے اس کی کمر کے پیچھے تکیہ سیٹ کیا تو وہ ٹیک لگائے آرام دہ حالت میں بیٹھی۔ وہ ایک آخری نگاہ اس پر ڈالتا ہوا ڈریسنگ روم میں جا کر بند ہو گیا۔ وہ وہیں بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں بند کیے بیٹھی تھی۔ آدھے گھنٹے بعد وہ فریش ہوتا شاور لے کر واش روم سے باہر نکلا تو اسے اپنے تنے اعصاب کچھ ڈھیلے ہوتے محسوس ہوئے۔ 2 راتوں سے وہ سویا نہیں تھا۔ اس وقت سر میں شدید تکلیف ہو رہی تھی۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا ہیئر ڈرائر آن کی اپنے بال سکھا رہا تھا۔ ہیئر ڈرائر کی آواز سے زرین نے اپنی آنکھیں کھولیں۔ ایک نظر اسے دیکھا۔ وائٹ ٹی شرٹ اس کے بازو کچھ فولڈ کر رکھے تھے۔ اپنے دھیان مصروف سا اس کی طرف نیم رخ کیے بیٹھا تھا، مگر اس کے چہرے پر صاف تھکاوٹ دیکھ سکتی تھی۔ اسے بے ساختہ تکلیف ہوئی کہ حد نہیں۔ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا اور زوبیہ بیگم ہاتھ میں ٹرے پکڑے کمرے میں داخل ہوئیں۔ ادھر آؤ، ارمان کو اپنی جانب آنے کا اشارہ کیا۔ ارمان ہیئر ڈرائر وہیں بند کرتا ہوا اٹھا اور ان کی طرف آیا۔ اس کے ہاتھ میں ٹرے تھما چکی تھیں۔ چلو اسے سوپ پلاؤ، میں بھی فریش ہو جاؤں۔ ہاسپٹل جا کر تو میرا دل برا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ارمان حیرت سے اپنے ہاتھ میں پکڑی ٹرے کو دیکھ رہا تھا۔ مگر میں کیسے؟ وہ مشکل بول سکا۔ زوبیہ بیگم نے اسے گھورا۔ ارمان کیا ہو گیا؟ اسے ابھی ویکنس ہے اور کیسے خود پیے گی؟ دیکھو اس کے ہاتھ پر کینولا لگا تھا، ابھی بھی درد ہو رہی ہوگی، سوزش بھی ہوئی ہے۔ شاباش، پلا دو اسے۔ ان کے لہجے میں حکم تھا، ریکویسٹ بھی تھی۔ اس سے پہلے ارمان کچھ کہتا زرین نے ان کی بات کاٹ دی۔ میں خود پی لوں گی آنٹی، وہ بے بسی سے بولی تھی۔ زوبیہ بیگم نے اسے دیکھا۔ نہیں، ارمان تمہیں پلائے گا، تمہارے ہاتھ میں ابھی بھی درد ہے، اس لیے زیادہ موومنٹ مت کرنا۔ دونوں کو ہدایت کرتی وہ کمرے سے باہر نکل گئیں۔ وہ سر جھٹکتے اس کے پاس بیڈ پر بیٹھا، پھر ٹرے سائڈ ٹیبل پر رکھی۔ زرین نے اپنے پاؤں سمیٹ لیے۔ میں پی لوں گی، ایک بار پھر ہلکی آواز میں بڑبڑائی۔ ارمان نے نفی میں سر ہلایا۔ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ وہ ساری بحث سمیٹتا ہوا سوپ کا چمچ بھرتے اس کے ہونٹوں کے قریب کر گیا۔ زرین کی آنکھوں میں بہت تیزی سے نمی چمکی۔ وہ یکٹک ارمان عالم کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ ان گرے آنکھوں میں زندگی پہلی بار اس نے اپنے لیے اتنی فکر مندی دیکھی تھی۔ کاش ان دونوں کے درمیان سب کچھ ٹھیک ہوتا۔ کاش وہ اس سے بتا سکتی کہ وہ اس سے کتنی محبت کرتی ہے، اس کی خاطر اس نے کتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں۔ یہ سب سوچتے ہوئے اس نے اپنا منہ کھولا۔ ارمان نے دھیرے سے چمچ لبوں سے لگایا۔ اس کی آنکھوں سے نمی جھلکی، گالوں پر بہہ گئی۔ ارمان عالم یکٹک اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کاش وہ اسے بتا سکتا کہ وہ بہت اچھی ہے۔ کاش اسے یہ بھی بتا سکتا کہ اس نے اپنی زندگی میں محبت کرنے کے بعد کتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں۔ اسے جدائی سے ڈر لگتا ہے، اسے دھوکہ ملنے سے ڈر لگتا ہے، اس لیے اس کی زندگی میں اب محبت کی جگہ نہیں۔ وہ اسے بتانا چاہتا تھا کہ وہ بری نہیں ہے، برے تو بس ان دونوں کے نصیب ہیں۔ ان دونوں کا ساتھ شاید یہیں تک کا تھا، وہ دونوں ایک نہیں ہو سکتے تھے۔ وہ اسے کہنا چاہتا تھا کہ تم بری نہیں ہو، بس تمہیں غلط انسان کے پلے باندھ دیا گیا ہے، مگر چاہ کر بھی کچھ نہ کہہ سکا۔
نہ جانے کیوں لیکن وہ اسے مزید تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا۔ شاید کہیں اندر دل اس کی محبت گرفتار ہو رہا تھا اور دماغ اس کی نفی کر رہا تھا۔ اگلے چند منٹ ان دونوں کے درمیان خاموشی چھائی رہی۔ سوپ پلانے کے بعد ارمان نے سائڈ ٹیبل پر موجود ٹرے میں باؤ رکھا، پھر پانی کا گلاس بھرتے اس کے ہونٹوں کے قریب کیا۔ وہ پانی بھی پی گئی۔ ارمان نے خالی گلاس ٹیبل پر رکھا، اتنے میں اس کا موبائل فون بج اٹھا۔ ہارون کی کال آ رہی تھی اور وہ موبائل اٹھاتا بالکنی میں باہر نکل گیا۔ سرین نے ایک نظر اس کی پشت پر ڈالی، پھر چند منٹ اسے دیکھتی رہی۔ کچھ دیر بعد وہ بیڈ گراؤنڈ پر ہاتھ رکھے بیڈ سے اٹھی، پھر دیوار پر ہاتھ رکھے آہستہ آہستہ چلتی ہوئی واش روم میں داخل ہوئی۔ اچھے سے چہرہ دھویا تو جا کر کہیں چلتی آنکھوں کو سکون ملا۔ وہ آسمان پر چمکتے اس چاند کو دیکھ رہا تھا، مگر دھیان سارا ہارون سے بات کی طرف ہی تھا۔ اب آگے کیا کرنا ہے ارمان؟ ہارون فکر مند سا پوچھ رہا تھا۔ میں نے اریسٹ سے پہلے اس کے بیل پیپرز بنوا کر عدالت میں جمع کروا دیے ہیں۔ اب وہ لوگ اسے اریسٹ نہیں کریں گے، مگر ایک دو دن میں اسے انویسٹیگیشن کے لیے بلایا جا سکتا ہے۔ فی الحال وہ ٹھیک نہیں ہے، میں نہیں چاہتا وہ مزید پریشان ہو، لیکن یہ سب ضروری ہے۔ مگر ایک بات ہے ہارون، میں اس کے ساتھ قدم قدم پر رہوں گا، میں اسے ایک پل کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ میں اسے یہ احساس نہیں ہونے دوں گا کہ وہ اکیلی ہے۔ بہت جلدی میں اس پر لگے سارے الزامات رد کروا کر ہی دم لوں گا۔ ہارون کے چہرے پر ایک آسودہ سی مسکراہٹ پھیلی۔ بہت اچھے، ایک بہترین شوہر کو ایسا ہی ہونا چاہیے۔ ہارون کے لہجے میں شوخی تھی۔ ارمان نے لب بھینج کر خود کو کچھ سخت کہنے سے باز رکھا۔ اس کی نظر اچانک اندر کمرے کی جانب اٹھی۔ میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں۔ وہ جلدی سے فون رکھ گیا۔ چند منٹ بعد وہ واش روم سے باہر نکلی۔ وہ دیوار کا سہارا لے کر چلنے کی کوشش کرتی بیڈ تک جانا چاہ رہی تھی، مگر کمزوری کے بعد زبردست قسم کا چکر آیا۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اس سے پہلے لڑکھڑا کر گرتی تو مضبوط ہاتھوں نے اسے تھاما۔ ارمان جو اسے واش روم سے نکلتے دیکھ چکا تھا، جلدی سے اندر داخل ہوتا اس تک پہنچا۔ ارمان نے ایک ہاتھ سے اس کی کمر کے گرد رکھے، دوسرے ہاتھ سے اس کی کلائی پکڑے اسے اپنی جانب کھینچا۔ وہ اس کے کشادہ سینے سے ٹکراتے ٹکراتے بچی۔ آنکھیں اٹھائی ارمان عالم کو دیکھا، پھر اس نے اپنا بیلنس برقرار رکھنے کے لیے اس شخص کا کندھا تھاما اور دوسرے ہاتھ میں اس کی شرٹ سینے کے مقام سے مٹھی میں دبوچی۔ وہ گھبرا گئی تھی، اس لیے اس کا تنفس تیز چل رہا تھا، جو ارمان عالم صاف محسوس کر سکتا تھا۔ وہ ابھی بھی چکرا رہی تھی، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا رہا تھا۔ ارمان کی گرفت نامحسوس انداز میں اس کے گرد مضبوط ہوئی، پھر آہستگی سے زرین کو اپنے حصار میں لیتے اسے کھڑا کیا، اور لمحوں میں وہ اس کی باہوں کے حصار میں اس کے سہارے کھڑی اپنے حواس بحال کر رہی تھی۔ اس کے چکرا کر گرنے سے اس کے سارے بال جو ڈھیلے سے جوڑے میں بندھے تھے وہ سارے کھل کر بکھر گئے اور اس کے بالوں میں کہیں الجھ گیا۔ اس کے کھلے بال دیکھتے وہ سحر زدہ رہ گیا۔ زرین کی پکڑ اس کی شرٹ پر مضبوط ہوئی۔ جیسے ہی اسے اپنے سینے کے مقام پر اپنی شرٹ پر گرفت سخت محسوس ہوئی تو وہ جیسے ہوش میں آیا۔ ارد گرد بکھرا سحر ٹوٹ گیا۔ اس نے ارمان سے دور ہو کر دوبارہ بیڈ تک جانا چاہا، مگر ایک بار پھر آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھایا۔ وہ دوبارہ گرتی اس سے پہلے وہ اسے اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ ایک ہاتھ سے اسے کندھے سے تھاما، دوسرے ہاتھ سے اس کا ہاتھ پکڑا، پھر وہ اسے اپنے حصار میں لیتا بیڈ تک آیا۔ اسے نرمی سے بیڈ پر بٹھایا۔ ٹھیک ہو تم؟ نرمی سے پوچھا۔ زرین کو اپنے جسم سے جان نکلتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے ارمان کا ہاتھ چھوڑنا چاہا، مگر اس کی پکڑ سخت تھی۔ ٹھیک ہوں میں، کچھ بھی نہیں ہوا مجھے، میں خود چل سکتی ہوں، آپ کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے بھی آپ تو مجھے چھوڑ ہی دیں گے، اس لیے مجھے اپنی عادت مت لگائیں۔ عادت محبت سے زیادہ جان لیوا ہوتی ہے اور میں جذباتی طور پر اس رشتے سے منسلک نہیں ہونا چاہتی۔ وہ بے بسی سے دھیمے لہجے میں بولتی، ایک بار پھر اپنا ہاتھ ارمان کے ہاتھ سے دور کرنے کی کوشش کرنے لگی، مگر ارمان کی پکڑ سخت تھی۔ اس کے الفاظ دل میں تکلیف اتار گئے تھے۔ فی الحال مستقبل کو چھوڑو، کون جانے کل کیا ہو۔ ابھی تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ابھی تمہیں بس ریسٹ کرنی چاہیے، اور شاید کل تمہیں پولیس اسٹیشن جانا پڑے انویسٹیگیشن کے لیے۔ زرین نے نم آنکھوں سے اس شخص کو دیکھا۔ کیوں؟ کس لیے؟ اس نے خالی خالی نگاہوں سے ارمان کو دیکھا۔ کچھ سوال ہوں گے، تمہیں جواب دینے ہوں گے، لیکن فکر مت کرو، میں تمہارے ساتھ پر ہر قدم پر وہاں موجود رہوں گا، تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا، اور تمہیں بے گناہ ثابت کر کے ہی رہوں گا، ارمان نے مضبوط لہجے میں کہتے اسے یقین دلانے کی کوشش کی۔ زرین چند پل اسے دیکھتی رہی، پھر وہ بے ساختہ ہنس دی۔ ارمان نے پہلی بار اسے اتنے قریب سے ہنستے دیکھا۔ وہ ساکت رہ گیا تھا۔ ہاں، اب یقیناً آپ کو اپنی عزت، اپنا نام اور اپنی ریپوٹیشن بچانی ہوگی۔ ظاہر سی بات ہے، سب لوگ وہاں باتیں کر رہے ہوں گے نا کہ ارمان کی بیوی ایک قاتلہ ہے۔ لوگ مجھے نہیں جانتے، لوگ تو آپ کو جانتے ہیں، اور آپ کو اپنے نام اور عزت کی پرواہ ہوگی نا۔ وہ کچھ تلخی سے بولی، جیسے حلق میں کچھ کڑوا آ گیا ہو۔ ارمان نے صاف اس کے لہجے میں بے بسی اور تکلیف محسوس کی۔ کسی نے ارمان عالم کے کلیجے پر ہاتھ مارا۔ اس کے لبوں کو ایک تلخ مسکراہٹ نے چھوا۔ تمہیں ایسا لگتا ہے کہ مجھے اپنے نام اور اپنی عزت کی پرواہ ہے؟ سوالیہ نگاہیں اٹھائے زرین کو دیکھا۔ ایسا نہیں ہے کیا؟ زرین نے الٹا سوال پوچھا۔ لہجے میں اعتماد شامل تھا۔ ارمان نے نفی میں سر ہلایا، پھر ہلکا سا ہنس دیا۔ زرین کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ میری عزت سے مراد تم ہو،
اور زرین کے آس پاس سب کچھ ساکت کا ساکت رہ گیا۔ وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے اب اس شخص کو دیکھ رہی تھی۔ ہاں یہ سچ ہے، میں اپنی عزت پر لگا کلنک اور داغ مٹانا چاہتا ہوں کیونکہ تم میرے نکاح میں ہو۔ میری عزت اور لوگ میری بیوی کو قاتل کہیں، یہ میری غیرت برداشت نہیں کرتی۔ اگر تمہیں ایسا لگتا ہے کہ میں صرف تمہیں اس وجہ سے بے قصور ثابت کرنے کی کوشش کرنا چاہتا ہوں کہ تمہارا نام میرے نام کے ساتھ جڑا ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر تم میری کچھ نہ لگتی، تمہارا مجھ سے کوئی بھی رشتہ نہ ہوتا، پھر بھی میں تمہیں بے گناہ ہوتی تو میں تمہیں بے گناہ ثابت کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتا، اپنی جی جان لگا دیتا، کیونکہ میں ایک ایماندار پولیس آفیسر ہوں۔ ارمان کی آنکھوں میں زخمی کانچ کی کرچیاں تھیں، جیسے سے زرین کی یہ بات تکلیف دے گئی تھی۔ زرین بے حد بے یقینی سے اس شخص کو دیکھتی رہ گئی۔ وہ کیا سمجھ رہی تھی اور وہ شخص کیا سوچ رہا تھا؟ بے ساختہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے گالوں کو بھگونے لگے۔ ارمان نے نرمی سے اس کے ہاتھ کی گرد گرفت ڈھیلی کی۔ اب سائڈ ٹیبل کا دراز کھولے وہ کچھ نکال رہا تھا۔ ایک آئنٹمنٹ نکالے اس نے کیب کھولے۔ ارمان نے تھوڑی سی اس کے ہاتھ پر لگائی اور پھر اس کے ہاتھ پر ہلکی ہلکی مساج کرنے لگا۔ اس سے تمہاری سوزش بھی کم ہوگی اور درد میں بھی افاقہ ہوگا، اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے ارمان نے اسے بتایا۔ زرین انجیکٹر کو صحیح دیکھ رہی تھی اور وہ اس کی نظروں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس کر سکتا تھا۔ چہرہ اٹھائے زرین کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی۔ ارمان کے ذہن میں ایک سوال اٹھا، پھر وہ اسے اپنی زبان تک لے ہی آیا۔ کیا تمہیں کبھی کسی سے محبت ہوئی؟ پہلے تو زرین چونکی، بے حد حیرانی سے اس نے ارمان کو دیکھا جو سوالیہ نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ پھر اس کی آنکھوں کے سامنے ریلوے اسٹیشن کا وہ منظر گھوما، وہ اس 12 سال بچے کو دیکھتے ہوئے اس کے پیچھے چل پڑی۔ اس کی آنکھوں سے نمی جھلک پڑی، ہونٹوں پر زخمی سی مسکراہٹ تھی۔ ہاں ہوئی تھی۔ ارمان کا دل چند پل کے لیے دھڑکنے سے انکاری ہوا۔ اسے دیکھ کر لگتا تو نہیں تھا کہ وہ بھی کسی سے محبت کر سکتی تھی، وہ بھی شادی سے پہلے۔ نہ جانے کیوں، لیکن اسے بہت تکلیف ہوئی، یا شاید غصہ آیا۔ پھر کیا ہوا؟ اس کا ایک ہاتھ ابھی تک ارمان کے ہاتھ میں تھا۔ اس سوال پر زرین کی آنکھوں میں کچھ گھائل ہوا، کانوں میں کہیں دور سے اپنی سسکیاں پڑتی سنائی دی۔ وہ کانوں کا کچا تھا، محبت تو کرتا تھا مگر اس کا یقین کچا تھا۔ اسے اپنی ہی محبت پر بھروسہ نہیں تھا۔ جو دوسرے میرے بارے میں بدگمانیاں اس کے کانوں میں ڈالتے تھے وہ ان پر یقین کر لیتا تھا۔ مجھے دھوکے باز سمجھ کر چھوڑ گیا۔ پہلی بار ارمان کو اس لڑکی کے لہجے میں اس قدر تکلیف محسوس ہوئی تو اسے وہ دیکھتا رہ گیا۔ اسے لگا ان دونوں کا غم ایک جیسا ہے، بس محسوس کرنے کا طریقہ الگ تھا۔ آج بھی محبت کرتی ہے اس سے؟ نہ جانے ارمان عالم نے کیا سوچتے ہوئے یہ سوال پوچھا اور وہ کیا جاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ زرین نے اپنی آنکھیں اٹھائی، ارمان کی آنکھوں میں جھانکا۔ کیا آپ اپنی پہلی محبت کو بھول پائے؟ کیا آپ آج بھی اس لڑکی سے محبت نہیں کرتے؟ اس کے لہجے میں کوئی حسد نہیں تھا، بس ایک تکلیف تھی، کچھ نہ ملنے کی تکلیف، کچھ ادھورا رہ جانے کی تکلیف۔ وہ ایسا لاجواب ہوا کہ کچھ کہہ نہ سکا، الفاظ ختم ہو گئی۔ کوئی چاہ کر بھی اپنی پہلی محبت کو بھول نہیں سکتا، مگر اتنا یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ اب میرے دل میں کسی نہ محرم کے لیے کوئی جذبہ نہیں۔ وہ پر اعتماد تھی، نہ جانے کیوں، لیکن ارمان کو اپنے سینے میں عجیب سی ٹھنڈک اترتی محسوس ہوئی۔ کیسا احساس تھا جو سمجھ نہ سکا؟ کیا وہ اس لیے خوش ہو رہا تھا کہ وہ اب کسی اور سے محبت نہیں کرتی، اور محرم کے لیے؟ اس کے لب اس میں بے ساختہ پھسلا۔ اچانک زرین کی آنکھوں کی تکلیف ناقابل حد تک بڑھ گئی۔ وہ کہنا تو چاہتی تھی کہ صرف اس ایک شخص کی سے ہی محبت کی تھی، اور وہ سچ ہی تو کہہ رہی تھی کہ اب اس کے دل میں کوئی بھی نہ محرم نہیں تھا، ہر جگہ صرف محرم ہی بسا تھا، اور وہ تھا ارمان عالم۔ مگر وہ جانتی تھی وہ اسے چھوڑ دے گا، اس لیے وہ اس سے اپنی محبت کا اظہار کر کے اس شخص کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ اس نے لب بھینچ لیے۔ آپ کے لیے یہ بات اہمیت کے حامل نہیں ہونی چاہیے، اور نہ ہی آپ کو اس سے فرق پڑنا چاہیے۔ اپنے اس سے نفس سب سے پہلے رکھتی ہوں، بھیک میں ملی محبت، توجہ، وقت نہیں چاہیے۔ اس بار وہ کافی سختی سے ایک ایک لفظ چبا چبا کر بولی تھی۔ وہ بنا پلک جھپکائے اسے دیکھتا رہ گیا، کیونکہ وہ اس کا جواب جان گیا تھا۔ کچھ پل ان دونوں کے درمیان مکمل خاموشی چھا رہی تھی۔ وہ اپنے بائیں ہاتھ سے اپنا سر پکڑے دبا رہی تھی۔ ارمان جیسے ہوش میں آیا۔ کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ فکر مندی سے پوچھا۔ زرین کی آنکھوں کے سامنے ایک بار پھر اندھیرا چھانے لگا۔ میرا سر بہت درد کر رہا ہے، تکلیف کی ذاتی سے تڑپتی اسے بتا رہی تھی۔ اچانک ہی سر میں درد کی ٹیسیں اٹھتی محسوس ہونے لگیں۔ ارمان کو حقیقی تشویش ہوئی۔ میں سر دباؤں تمہارا؟ پیار سے پوچھا۔ زرین نے بے حد حیرت اور بے یقینی سے دھندلی ہوتی بصیرت کے ساتھ اس شخص کو دیکھا۔ ہاں میرا سر دبائیں گے؟ وہ بے حد بے یقین تھی۔ ارمان کے اس بات میں سر ہلایا۔ رکو، پہلے تمہارے سارے بال سمیٹ دیتا ہوں۔ اس نے سائڈ ٹیبل کی طرف دیکھا، وہاں پر زرین کی کچھ چوڑیاں اور کلپ پڑا تھا۔ اس نے کلپ پکڑا، پھر اس کے مزید قریب ہوتا اس کے سارے بال اپنے ہاتھوں میں پکڑے۔ وہ سارے بال سمیٹ رہا تھا، اس کے بہت قریب تھا، اتنا قریب کہ زرین سانس روکے اسے دیکھتی اس کے دلکش چہرے میں کھو گئی۔ اس کا دل چاہا اس کا چہرہ چھو کر محسوس کرے۔ وہ اتنے پاس تھا کہ اس کے دل نے بے اختیار چاہا کہ اس کے سینے سے جا لگے، مگر وہ یہ سارے اختیار نہیں رکھتی تھی۔
ارمان کو اپنے ہاتھ کانپتے ہوئے محسوس ہوئے۔ اس کے اتنے خوبصورت لمبے بال پہلی بار چھوا تھا۔ اسے لگا اس کا دل دھڑکنے سے انکاری ہو جائے گا۔ جلدی جلدی اس کے بال سمیٹتے ایک جوڑا بناتے اس نے کلپ سے بال کور کیے۔ جہاں لیٹو، اسے بیڈ پر لیٹنے کا کہا۔ زرین بنا کسی بحث کے لیٹ گئی۔ سر میں درد اٹھ رہی تھی، اس لیے فی الحال وہ مزید بحث نہیں کر سکتی تھی۔ ارمان نے اپنے ایک ہاتھ سے اس کا سر دبانا شروع کیا، دوسرے ہاتھ میں ابھی تک زرین کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ یہ چوڑیاں یہاں کیوں رکھی ہیں؟ وہ جو آنکھیں بند کیے لیٹی تھی، کونے میں ارمان کی آواز پڑی۔ اس کے ہاتھ میں شاید کوئی جادو تھا۔ اس کے سر پر ہاتھ لگانے کی دیر تھی کہ زرین کو سکون محسوس ہونے لگا۔ اس نے آنکھیں نہیں کھولیں کیونکہ اس سے واقعی اب نیند آنے لگی تھی۔ آپ کو ان کی آواز پسند نہیں، اس لیے نہیں پہنی، وہ بند آنکھوں سے ہی بڑبڑائی تھی۔ ارمان کے چہرے پر شرمندگی کے تاثرات ابھرے۔ زرین جیسے ہی سکون میں آئی، خود کو ہلکا پھلکا محسوس کیا اور وہ جلد ہی نیند کی گہری وادیوں میں اتر گئی۔ بہت دیر بعد ارمان نے کچھ کہنے کی کوشش کی۔ نہیں، پہن لیا کرو، اب نہیں لگے گا برا، زرین نے محض کہا۔ اس کی سانسوں کا مدھم ساز بتا رہا تھا کہ وہ نیند کی وادیوں میں اتر چکی ہے۔ یقیناً ارمان کی بات بھی اس نے ٹھیک سے نہیں سنی تھی۔ اس کے سونے کے بعد اس نے بھی کتنی دیر اس کا سر اپنے ہاتھ سے نہایت نرمی سے دباتا رہا۔ پھر وہیں اس کے پاس ہی تھوڑا سا نیم دراز ہوتے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے اس کا سر دباتے وہ خود کب سو گیا اسے احساس نہیں ہوا۔ باہر اسلام آباد شہر پر رات کے سائے گہرے ہو چکے تھے۔ جاری ہے